अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल हरमीत सिंह स्पीक के नाम से। आज जो है अगर बात की जाए तो हफ्ते का दिन है। आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान क्या हुआ है, सबसे पहले नज़र दौड़ाते हैं हेडलाइंस पर। एक घंटे में हीफा पर 3 हमले, शुमाली इसराइल में मुसलसल सायरन की आवाज़ें, इसराइली बंकरों में महसूर, नीदरलैंड पर इसराइली प्रेशर बरकरार, हक़ाइक़ मुख्तलिफ झड़पों का आगाज किसने किया? फलस्तीनी 17 साल खिलाड़ी ने अरब ममालिक के साथ शतरंज चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया। हिजबुल्लाह ने वस्त इसराइल पर 14 मिसाइल दागे, खतरे के सायरन बजते रहे, इसराइली मीडिया सीख पा। 14 ममालिक इसराइल के खिलाफ साउथ अफ्रीका के आलमी अदालत के केस में फरीक बन गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के रीजनल इंफॉर्मेशन सेंटर ने रिपोर्ट जारी कर दी है। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप अपने चैनल को सपोर्ट करें। मैं आप सबका बेहद शुक्रगुजार हूं चूंकि आप सब मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं और ये चैनल भी मोनेटाइज हो गया है, लेकिन सब्सक्राइब उस तरह कमी आ रही है, तो आपने सब्सक्राइब जरूर करना है। थोड़ी सी मैं बात ऐड कर लेता हूं, उसके बाद फिर मैं आगे जाता हूं। कल मुझे और रज़ी ताहिर को और पाकिस्तान में कुछ सहाफ़ियों को जो है नॉमिनेट किया गया था फ़लस्तीन अवार्ड के लिए, और वहाँ पर ज़्यादातर ईरान एम्बेसडर भी वहाँ पे पहुँचे थे। तो मैंने जब वहाँ पे देखा कि एक तरफ तो प्रेस क्लब के जो लोग हैं उन्होंने मुझे इजाज़त नहीं दी थी फ़लस्तीन के हवाले से जब मैं सेमिनार कर रहा था। दूसरे ने जब मैंने देखा तो खुदा की कसम मैंने ऐसे लोग नहीं देखे जिन्होंने सिंगल वर्ड फ़लस्तीन के हक़ में बोला हूँ। वो तकरीबन उसमें ऐसे लोग थे जो इसराइल नवाज थे और हमास के खिलाफ थे। तो मैंने और रज़ी ताहिर ने और एक और 2 सहाफ़ियों ने वहां से बाइकआउट किया। मेरा अवार्ड जो है, मैं अगर ये काम जो कर रहा हूं, मैं ये मैसेज सबको देना चाहता हूं कि मेरा अवार्ड आप सब हैं, और मेरा अवार्ड मुझे जो सुकून मिलता है कि मैं हक सच के साथ बात करूं। मेरे लिए इससे और कोई अवार्ड और रिवार्ड की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। मैं बात कर रहा हूं मजलूमों के लिए। अगर मुझे कोई नॉमिनेट करता है तो कम से कम उन सहाफ़ियों को भी नॉमिनेट करें जो फ़लस्तीन के हक़ में डट के खड़े हैं। इन टाउट्स को जो आके जिनके नाम जिसने भी नॉमिनेट किया था, इसराइली एम्बेसी में ईरान के एम्बेसडर को किसने भी नाम दिए थे, मेरे ख्याल में ऐसे लोगों को नॉमिनेट नहीं करना चाहिए था। मैंने बाइकआउट किया है। शायद आपको ये बात बुरी लगे, अच्छी लगे, लेकिन हकीकत ही है कि मैं हक की बात करता हूं। मुझे किसी अवार्ड की जरूरत नहीं है। हाँ, अवार्ड अगर आप देते हैं तो कम से कम मेरे सामने वो चेहरे होते जिन्होंने काम किया है, दिल से काम किए, फलस्तीन के हक में बोले हैं, ट्वीट्स किया है। लेकिन ऐसे ऐसे चेहरे मैंने देखे कि मुझे अवार्ड लेते हुए शर्म आ रही थी, तो मैं बाइकआउट करके वापस वहां से आ गया। तो मेरा अवार्ड जो है आप सब है, जिस तरीके से आप मुझे सपोर्ट करें और गज़ा को सपोर्ट करें, और हम दोनों का काज यानी हम एक हैं। हाँ, ये आपका फैमिली चैनल है, आपका चैनल है, मेरा नहीं है। इस पे हमने जो बात करनी है वो आपको पता है कि वो गज़ा के मासूमों की आवाज़ बुलंद करनी है। सबसे पहले बात करेंगे इसराइली चैनल ह्यूम के मुताबिक इसराइल के अहम शहर हीफा को 1 घंटे में 3 दफा लेबनान से टारगेट किया गया। इसराइली मीडिया ने पहले रॉकेट अटैक में 40 रॉकेटों के बैराज की इतला दी है। हम आपको खबर इस वक्त इसराइली मीडिया से दे रहे हैं। इसी तरह ह्यूम चैनल ने रिपोर्ट किया कि एवेरियम और होगदलील में सायरन सुनाई दिए। इसराइली चैनल ने रिपोर्ट किया कि ज़ेवन, याफ्ताज और डोवियों में खतरे के सायरन सुनाई दिए गए हैं। इसी तरह मगरबी गलीली खलीज के इलाके और बालाई गलीली के इलाकों में लेबनान से तकरीबन 40 लॉन्चों की शनाख्त की गई है। इसी तरह ह्यूम के मुताबिक कुफार मसारीक में भी एक वाकया पेश आया। लेबनान से जारी हिजबुल्लाह के रॉकेट हमलों से एकड़, करियोट, नेटवा, शठूला और शुमीरा में खतरे के सायरन बजते रहे। तो एक तरफ तो ये खबर आई है, बहुत बड़ी खबर है। मैं आपको सिर्फ और सिर्फ कोट करके खबर दे रहा हूँ। हिजबुल्लाह की जानिब से तो आपको पता है कि है, लेकिन हम यहाँ से आपको खबर कोट करके दे रहे हैं कि इसराइली मीडिया ये कह रहा है। तो फिर आप अंदाज़ा लगा लें कि इसमें कितनी तबाही होगी, कितना कुछ हुआ होगा। वीडियोज़ में देख चुका हूँ, सारी चीजें मैं देख चुका हूं, लेकिन चूंकि अब आप समझदार हैं कि क्या सूरत हाल है इसराइली मीडिया में, जो वो कोट कर रहा है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं। इसराइली यूरोप में
اپنا مقام مسلسل کھو رہا ہے. حکومتیں اسرائیل کے ساتھ ہیں لیکن عوام مخالف جذبات پیدا ہو رہے ہیں. یہ آپ نے دیکھا ہے, ہم نے دیکھا کہ جتنی حکومت ہے عوام وہاں کے مخالف نکلی ہے. احتجاج پہ احتجاج عوام نے نکلے ہیں. ناروے کے لوگ ٹھٹرتی سردی میں نکلے ہیں. کینیڈا کے لوگ جو ہے برفیلے طوفان میں غزہ کے حق میں نکلے ہیں. اپنے ممالک کو انہوں نے مجبور کیا کہ اسلحے کی ڈیل ختم کر دو. ایک طرف تو ہم تھے پاکستانی, صرف ہم 30 مار خان ہیں سوشل میڈیا کے. جب بھی میں دیکھتا ہوں کال آتی ہے, میں جب ڈی چوک پہنچتا ہوں تو 200 کے قریب ہی لوگ ہوتے ہیں. معذرت کے ساتھ میں تھوڑا سا کھل ڈولا بات کرتا ہوں, شاید لوگوں کو برا بھی لگتا ہے, لیکن حقیقت ہے یہ. ابھی تک ہم نے اپنی حکومت کو کبھی یہ ٹف ٹائم نہیں دیا کہ بھئی آپ ہمیں کیوں جھنڈا اٹھانے پہ آپ جو ہے گرفتار کرتے ہیں. یہ سوال تو کرنا چاہیے تھا نا. آپ لوگوں نے کبھی کیا؟ نہیں کیا. ہم تو کرتے رہتے ہیں, لیکن کرنا چاہیے, اٹھنا چاہیے اپنے حق اور سچ کی بات کے لیے. اپنی آواز بلند کرنی چاہیے. اس وقت اگر ہم دیکھیں نیدرلینڈ میں فٹ بال میچ کے بعد فری فلسطین مظاہرے کے دوران اسرائیلی شہریوں پر حملے کے خلاف اسرائیل نے نیدرلینڈ حکومت کو پریشرائز کرنا شروع کر دیا ہے. دوسرا نے مڈل ایسٹ آئی نے رپورٹ کیا ہے کہ اسرائیلی شہری جو ہیں انہوں نے ایمسٹرڈیم جو ہے اس میں ڈچ نوجوانوں کے ساتھ تصادم کا آغاز خود کیا جب انہوں نے نسل پرستانہ عرب مخالف نعرے لگائے, فلسطینی جھنڈے پھاڑ دیے اور اسپانوی سیلاب متاثرین کے لیے 1 منٹ کی خاموشی کو نظر انداز کیا. ڈیلی اخبار کے مطابق اسرائیلیوں کو میچ سے 1 رات قبل مقامی رہائشیوں کے گھروں کے سامنے کم از کم 2 فلسطینی پرچم ہٹاتے ہوئے بھی دیکھا گیا ہے. اسرائیلی میڈیا کے مطابق 62 افراد اس میں ملوث ہیں, جن میں صرف 10 گرفتار ہوئے. اس واقعے کے بعد اسرائیلی اور بعض دیگر یورپی ممالک کی جانب سے نیدرلینڈ پر شدید تنقید کی گئی, جبکہ ایسوسیٹ پریس کے مطابق نیدرلینڈ کی پولیس نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے 62 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے. تو آپ اندازہ لگا لیں کہ کس نے یہ پہل شروع کی تھی. اور پھر آپ کو میں نے یہ خبر کل رات کل 3 بجے دی تھی, جس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 اسرائیلی شہری لاپتہ ہیں اسرائیلی میڈیا کے مطابق, اور 10 کی حالت جو ہے تشویشناک ہے جو زخمی ہیں. فلسطین بین الاقوامی چیمپئن جو ہیں اس کے حوالے سے بات کریں گے. 17 سالہ ایمان ساون نے 2024 عرب خواتین کے جو ہے پلیٹس شطرنج چیمپئن شپ میں سونے کا تمغہ جیت دیا, جو متحدہ عرب امارات کے شارجہ میں منعقد ہوئی. ساون نے 9 راؤنڈز میں 7.5 پوائنٹس جمع کرتے ہوئے متاثر کن کارکردگی کے ساتھ اپنا ایوارڈ حاصل کیا. ساون نے چیمپئن شپ میں فلسطینی قومی ٹیم کے ساتھ حصے کے طور پر حصہ لیا, جس میں چیمپئن محمد الدماج جو ہیں, محمود داود, راجی سائل اور الوجود بھی شامل تھے. ان کے ساتھ فلسطینی شطرنج فیڈریشن کے سیکرٹری عمر الجہری بھی تھے. یہ فتح جو فلسطین کے مقامی, علاقائی اور عالمی سطح پر مقابلہ کرنے اور ٹائٹل حاصل کرنے کی صلاحیت کی تصدیق اور ثابت کرتا ہے کہ 17 سالہ ساون ایک فلسطینی ہے جو اسرائیل کے جاری قبضے کے نتیجے میں اردن میں مقیم ہے. اسرائیلی چینل کے 7 کی نے رپورٹ کیا ہے کہ اسرائیلی فوج کے مطابق وسطی اسرائیل میں لبنانی حزب اللہ نے 7 حملے کیے ہیں. مغربی گلیلی نہاریا اور میں فضائی دراندازی دیکھی گئی ہے. مبینہ طور پر لبنان سے وسطی اسرائیل پر 14 میزائل داغے گئے ہیں. تو تباہی تو ہوگی بھائی صاحب. سوچیے چینل 7 یہ بات کرے جو میں آپ کو کوٹ کر کے بھیج رہا ہوں. بین الاقوامی عدالت انصاف نے ICJ کے سامنے 14 ممالک نے جنوبی افریقہ اسرائیل کے خلاف پٹیشن میں شامل ہو گئے ہیں, جس میں اسرائیل پر غزہ کی پٹی میں نسل کشی کا الزام لگایا گیا ہے. تازہ ترین 9 اکتوبر کو بولاویا, 22 جون کو کیوبا, 6 جون کو اسپین کے بعد بیلجیم اور آئرلینڈ بھی شامل ہو گئے ہیں. بولیویا میں بین الاقوامی انصاف میں 13 دیگر ممالک بھی شامل ہیں. بیلجیم, مصر, آئرلینڈ, کیوبا کی حمایت کے لیے مقدمے میں حصہ لینے کے لیے اپنے ارادے کا اعلان کرتے ہوئے سیاسی موقف اختیار کیا ہے.
میں نے جو کہا تھا وہی بات اب آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ آپ نامینیٹ کرتے ہیں، کہ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب ہم آتے ہیں، ہم بھی حاضر ہوتے ہیں اسرائیل کے خلاف۔ نکاراگوا درخواست 8 فروری 2024 کو انہوں نے جمع کرائی۔ بیلجیم 11 مارچ کو انہوں نے اعلان کیا تھا۔ آئرلینڈ 27 مارچ کو ارادہ انہوں نے اعلان کیا تھا۔ کولمبیا درخواست 5 اپریل کو جمع کرائی گئی۔ لیبیا درخواست 10 مئی کو جمع کرائی گئی۔ مصر 12 مئی کو ارادے کا اعلان کیا گیا۔ کیوبا 22 جون کو اعلان کیا گیا۔ میکسیکو درخواست 28 مئی کو جمع کرائی گئی۔ فلسطین درخواست 3 جون کو جمع کرائے گی۔ اسپین درخواست 28 جون کو جمع کرائے گی۔ ٹرکی درخواست 7 اگست کو جمع کرائی گئی۔ چلی درخواست 13 ستمبر کو جمع کرائے گی۔ مالدیپ درخواست 2 اکتوبر کو جمع کرائی۔ بولیویا درخواست 9 اکتوبر کو جمع کرائی۔ یہ وہ ممالک ہیں جو اس وقت اسرائیل کے خلاف درخواست ICJ میں دے چکے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی اچیومنٹ ہے، جس سے آپ سمجھ جائیں کہ غزہ، مظلوم غزہ جو ہے، اس کا جو معصوموں کا جو خون ہے وہ آہستہ آہستہ رنگ لا رہا ہے، سب کے ضمیروں کو جھنجھوڑ رہا ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ جس طریقے سے آپ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں۔